أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کو ایک ایسا زبردست اور مجرب عمل بتاؤں گا آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی آگے شیئر کرنا ہے تو چلیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دو نام اللہ تعالیٰ کے نام ہے یا قابض و یا باسط 30 بار جو ہر روز پڑھا کرے انشاءاللہ عزوجل وہ دشمن پر فتح پائے گا ایک بار پھر سن لے یا قابض و یا باسط 30 بار جو ہر روز پڑھا کرے انشاءاللہ عزوجل وہ دشمن پر فتح یاب ہوگا اور اگر کوئی اور پرابلم ہو آپ کی کسی نے ناجائز آپ کی زمین پر قبضہ کر لیا ہو اس قسم کے معاملات کے لیے بھی یہ ایک مجرب اور زبردست عمل ہے آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے اور آگے لازمی شیئر کرنا ہے اور اس الف لام چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ